غازہ میں قائم الشفا ہسپتال سے ایک بڑی اجتماعی قبر دریافت ہوئی ہے جس سے مریضوں، ہسپتال عملے، نرسز اور ڈاکٹرز کی لاشوں کی شناخت ہو گئی۔ الجزیرہ کی رپورٹ کے مطابق دو ہفتے تک اسرائیلی فوج کے قبضے میں رہنے والے غازہ کے سب سے بڑے الشفا ہسپتال سے ایک بڑی اجتماعی قبر دریافت ہوئی۔ خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ ان دو ہفتوں میں جب ہسپتال میں اسرائیلی فوج کا قبضہ تھا، اس دوران مریضوں کا انتقال ہوا، یعنی قتل کر کے ایک ہی جگہ پر مدفن کیا گیا ہے۔ غازہ ہسپتال کے ڈاکٹرز کا کہنا ہے کہ اجتماعی قبر سے مریضوں، نرسز سمیت دیگر کی لاشیں برآمد ہوئیں، جن میں سے کچھ کی شناخت ہوئی ہے اور ان پر چٹ لگا دی گئی ہے۔ ہسپتال کے عملے نے بتایا کہ جن لوگوں کی لاشیں برآمد ہوئیں ان میں سے بیشتر مریض اسرائیلی قبضے کے وقت ہسپتال میں زیر علاج تھے، اور پھر اسرائیل کی فوج نے تمام طبی سہولیات کو بند کروا دیا تھا۔ اس کے علاوہ غازہ کے شمالی حصے کی پٹی میں مٹی اور ریت کے ڈھیروں تلے دبی مزید 20 لاشیں ملی ہیں۔ خیال کیا جا رہا ہے کہ یہ ہلاکتیں اس وقت ہوئیں جب لوگ ایک چوکی سے گزر رہے تھے اور انہیں اسرائیلی فوج کی جانب سے نشانہ بنایا گیا۔ ادھر فلسطین کی خبرساں ایجنسی وفا نے بتایا کہ وسطی غازہ میں مغازی پناہ گزین کیمپ پر اسرائیلی حملے میں کم از کم 11 افراد شہید ہوئے، جن میں سے بیشتر بچے ہیں، جبکہ حملے کے نتیجے میں درجنوں افراد زخمی ہوئے۔ اس کے علاوہ مشرقی غازہ کے علاقے اطفال میں اسرائیلی فورسز نے پولیس کی گاڑی پر حملہ کیا، جس کے نتیجے میں 7 پولیس افسران سمیت 9 پولیس اہلکار شہید ہو گئے۔ غازہ کی وزارت داخلہ نے پولیس گاڑی پر اسرائیلی حملے کی مذمت کی اور اس کی تحقیقات کروا کے ذمہ داروں کو کٹہرے میں لانے کا مطالبہ کیا۔